सलमान साहब, आप क्या कहेंगे, बलूचिस्तान की सियासत को आप किस तरह से देख रहे हैं? देखें, जब आप बलूचिस्तान की सियासत का जिक्र करेंगे तो बलूचिस्तान में बड़ा सेंसिटिव एरिया है। अच्छा। और दो तीन बड़े हकायक हैं बलूचिस्तान के हवाले से। एक तो बलूचिस्तान में कोई भी पार्टी कभी भी सिंपल मेजॉरिटी हासिल नहीं कर सकी। और जिस तरह हम आज़ाद कश्मीर के हवाले से कहते थे ना कि गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में उन्हीं की हुकूमतें बनती हैं जिनकी वफाक में हुकूमत होती है, इसी तरह बलूचिस्तान के अंदर आप देख लें कि बलूचिस्तान के अंदर भी उन्हीं की हुकूमत बनती है जिनकी इस्लामाबाद में हो। अच्छा। और भुट्टो साहब के दौर में मुखालिफ गवर्नमेंट्स बनी थी, ANP की और JUI की, बिलाखिर उन्हें वो हुकूमत भी तोड़नी पड़ी। इस वक्त जो सूरत हाल जनरल कादर बलोच साहब की और सनाउल, ये सिर्फ ये दो लोग शामिल नहीं हुए, नवाब शाहानी साहब BNP के वो शामिल हुए हैं, उसके बाद यूनुस चंगेज़ी साहब मुस्लिम लीग काफ से, इस वक्त वो पीपल्स पार्टी की तरफ जा रहे हैं। तो क्या पीपल्स पार्टी वहाँ पर सिंपल मेजॉरिटी हासिल कर पाएगी? ये तो नामुमकिन है। अच्छा। अगर आपको याद हो कि नवाब असलम रहसानी साहब जो पीपल्स पार्टी के चीफ मिनिस्टर थे, वो सिर्फ 7 अरकान थे उनके पास, और उसके बाद चूँकि इस्लामाबाद में हुकूमत पीपल्स पार्टी की बन गई थी, लिहाजा बलूचिस्तान के अंदर फिर उनके साथ 23 अरकान हो गए। अब आ जाएं कि जी वहाँ के हक़ाइक़ क्या हैं। देखें, वहाँ पर सिर्फ पॉलिटिकल फोर्सेस ही मैटर नहीं करती। जैसे मैंने कहा कि बड़ा सेंसिटिव एरिया है, वहाँ पर हमेशा मखलूत हुकूमत बनती है। अच्छा। और अब भी आप तो सिर्फ ये देख रहे हैं ना कि ये लोग पीपल्स पार्टी में चले गए हैं, जो वहाँ की बाप पार्टी है, वहाँ के कुछ नाराज़ अरकान भी आने वाले वक्त के अंदर हो सकता है वो भी उसके साथ शामिल हो। एक और बात जो मैं समझता हूँ कि वहाँ के 90% लोग वो हैं जो पार्टियां तब्दील करते रहे हैं। अच्छा। और आज जब अब्दुल कादर बलोच साहब और सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने जो खिताब किया, उन्होंने तहवील बड़ी अच्छी दी। और अब्दुल कादर बलोच साहब से मेरा एक ज़ाती ताल्लुक़ है। उन्होंने कहा कि जरदारी फैमिली से मेरे तारीख़ी ताल्लुकात हैं, और सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने कहा कि मेरे तो वालिद साहब भुट्टो साहब के साथ थे। देखें, इन्होंने कोई ना कोई एक तहवील पार्टी तब्दील करते हुए वो रखी होती है। और इस वक्त अब वो पीपल्स पार्टी के अंदर गए, वहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को धचका लगा है। अच्छा। और किस बुनियाद पे लगा है? पार्टी, मैंने कल नहीं कहा था कि पाकिस्तान के अंदर सबसे मजबूत पार्टी है मौका परस्तों की, इब्नुल वक्तों की। लेकिन सलमान साहब, अगर ये बात समझ आती है कि नून लीग से नाराज हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी में ही शमूलियत क्यों? पीपल्स पार्टी को क्यों तरजीह? जब परिंदे आशियाने बदलते हैं तो कोई सिग्नल नहीं? बड़ा अच्छा आपका सवाल है। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन भी एक मैसेज है, और जो लोग सूंघने की और देखने की सलाहियत रखते हैं, बलूचिस्तान में जैसे मैंने कहा कि आज तक तो वहाँ की तारीख में किसी पार्टी ने सिंपल मेजॉरिटी हासिल नहीं की। बलूचिस्तान, सिंध के बाद बलूचिस्तान उनका टारगेट है। और ये चैलेंज जो है, जो आज वहाँ पर लोग शामिल हुए हैं, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए नहीं है। अच्छा। वो उस पार्टी के लिए जो आइंदा 5 साल की बात कर रहे हैं, जो सिंध को भी टारगेट करने की बात कर रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ वो जो सिंध को टारगेट करने की बात है, ये वक्ती तौर पे बयानात हैं। ये जो मैनेजमेंट एक लफ्ज़ होता है ना, कि ऐसे होता नहीं है कि जी आप पाएंगे और सारी पार्टी, एक पार्टी को सब कुछ दे देंगे। इस तरह आज तक तो नहीं हुआ और ना आने वाले वक्त के अंदर होगा। लेकिन किसी को आप ये रोक नहीं सकते। पीपल्स पार्टी बहरहाल पाकिस्तान की एक पार्टी है, सिंध के बाद उसने बलूचिस्तान को टारगेट किया है, अच्छी बात है। लेकिन ये जो लोग पार्टियां बदलते हैं और जिस बुनियाद पर बदलते हैं, वो याद साहब ने इशारा दुरुस्त किया है। आप पार्टी का ज़रा आलम देखें क्या है नून लीग का, कि वहाँ पर अख्तर मैंगल साहब ने भी तकरीर करनी थी, और वो एक साहब पार्टी के सूबाई प्रेसिडेंट हैं, एक उनके एक्स चीफ मिनिस्टर हैं, और अख्तर मैंगल और ज़हरी साहब के दरमियान कत्लों की दुश्मनी है। तो उन्होंने कहा नहीं, अख्तर मैंगल साहब तो आएंगे, आपने आना है तो आए, नहीं आना तो ना आए। अच्छा। तो जब पार्टियों की आलम यही होगा, फिर पार्टियां ऐसी ही होगी। इसीलिए पार्टीज के रूट्स लोगों के अंदर नहीं है। अगर पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल पार्टी स्ट्रांग होती तो पाकिस्तान में जमहूरी सिस्टम भी स्ट्रांग होता, और फिर सहारे ना लेने पड़ते या चोर दरवाजे ना इस्तेमाल करने पड़ते। ठीक है, लेकिन हमारा सवाल आज का यही है कि पीपल्स पार्टी क्या मजबूत हो रही है, और जो दावे कर रही है इसमें कितनी हकीकत है? डॉक्टर साहब, आपसे जानूंगी इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, तहरीक इंसाफ का सिंध में इंटरेस्ट और पीपल्स पार्टी का बलूचिस्तान में, इस सियासी जोड़ तोड़ को आप किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, अगर तो मौजूदा कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए, जो ये फैसला हुआ है कि अब्दुल कादर बलोच साहब और ज़हरी साहब जो हैं वो पीपल पार्टी में गए, इससे पीपल पार्टी को इस्तकामत मिलती है। अच्छा। बलूचिस्तान के अंदर। लेकिन बलूचिस्तान की पॉलिटिक्स जो है ना, वो पार्टियों के गिर्द नहीं घूमती, वहाँ शख्सियात के गिर्द घूमती है। और इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि जो रूलिंग पार्टी है, बाप बलूचिस्तान अवामी पार्टी, उसमें भी एक अंदरूनी तौर पे एक बेचैनी है। और जो वहाँ PTI का नाम लेते हैं वो भी शिकायत करते हैं
اور اپوزیشن بھی اپنی اندر سے ایکٹیو ہے اور اس نے بجٹ پہ بہت سخت قسم کا پریشر بلڈ کیا تھا گورنمنٹ کے اوپر. تو اس طرح کی جب وہاں بے چینیاں ہوں تو پھر پیپل پارٹی کو صرف یہ ایڈوانٹیج ہے کہ پیپل پارٹی اس جنگ سے باہر تھی, یعنی جو اب چپکلش تھی پی ٹی آئی پی ایم ایل این کے اندر ہمیں ایکٹیویٹی نظر آتی ہے. اب جو ہے پی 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 کو ایڈوانٹیج یہ ہوا ہے کہ یہ تھوڑی سی سائیڈ لائن کے اوپر تھی. اب اس کو ان دونوں شخصیات کے جانے کی وجہ سے آگے آنے کا موقع ملا ہے. تو اس کانٹیکسٹ میں وہ بلاول کا بیان ہے کہ ہم یہاں حکومت بنائیں گے, وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا جی, جو الیکشن کے قریب آ کے جو وہاں کی اہم شخصیات ہیں, جو ٹرائبل چیف بھی ہیں, کچھ اور ان کا انفلوئنس بھی ہوتا ہے, وہ کس گاڑی میں بیٹھتے ہیں, کس پارٹی کے ساتھ بیٹھتے ہیں, تو اس پہ ڈیپینڈ کرے گا. بلوچستان میں پارٹیز تو اتنی معنی نہیں رکھتی, نہ ہی میرا خیال ہے کوئی ایسے انڈیکیشن ہے کہ نیئر فیوچر میں پارٹیاں مضبوط ہو جائیں گی. اب ہمیں صرف دیکھنا یہ ہے کہ جو اب جو گورنمنٹ ہے یہ آئندہ 2 سال میں کس طریقے سے ان شکایات کو ایڈریس کر سکے گی جو پارٹی رولنگ پارٹی کے اندر سے شکایات اٹھ رہی ہیں. تحریک انصاف کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے تحریک استقلال کا تحریک انصاف کا جو مستقبل ہے وہ وہی ہے جو دوسری پارٹیوں کا ہے. وہاں نہ تحریک ہے, نہ پی ایم ایل این ہے, نہ پی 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 ہے. وہاں جیسے میں نے کہا وہاں شخصیات ہیں, وہ کسی سچویشن میں حالات, اپنے علاقے کے حالات, پاکستان کے حالات اور سیکیورٹی کی سچویشن, یہ بڑا اہم چیز ہیں تینوں. سیکیورٹی کی سچویشن بلوچستان میں کیا ہے, سیکیورٹی کے جو میجر پلیئرز ہیں ان کی کیا تھنکنگ ہے, اس کی روشنی میں وہاں الائنمنٹس اور ری الائنمنٹس ہوتی ہیں. اور اس لیے ایک لانگ ٹرم پریڈکشن جو ہے بلوچستان کے بارے میں آپ نہیں کر سکتے. وہاں پہ انڈیویجول اہم رہیں گے, اور ہمیں یہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ موجودہ حکومت کس طریقے سے اس بیلنس کو قائم کرے گی جس بیلنس کو قائم کر کے بلوچستان میں استحکامت آتی ہے. اور جب آپ یہ بیلنس قائم نہ کر سکیں, چاہے یہ پارٹی ہو یا کوئی اور گورنمنٹ ہو, پی ایم ایل این کی ہو, کسی کی ہو. پچھلے سال بھی تو ہم نے دیکھا تھا نا, پچھلے سال سے مراد یہ ہے کہ 2018 سے پہلے جب پی ایم ایل این کا ایک ڈومیننٹ رول تھا تو وہاں بھی ہم نے دیکھا حکومتیں آگے پیچھے ہوتی رہی ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ آج کا قدم پیپل پارٹی کو ایڈوانٹیج تو ہو گیا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پیپل پارٹی کی کوئی ڈیسائسو تبدیلی اس کے حق میں ہوئی ہے. اچھا ٹھیک ہے, خبر آپ کیا کہیں گے, وہ کون سے زمینی حقائق ہیں جن کو مد نظر رکھتے ہوئے قادر بلوچ صاحب اور ثناء اللہ زہری صاحب نے پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا؟ ویسے ادب کے ساتھ یہ پاکستان کے اندر جو ساری سیاسی جماعتیں ہیں اور پاکستان کی جو سیاست ہے وہ بھی ساری کی ساری شخصیات کے ارد گرد ہی گھومتی ہے. نواز شریف, عمران خان صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب اور زرداری صاحب, اور انہی کے سارے فیصلے ہر جگہ پہ چلتے ہیں. الیکٹیبلز آپ کو پتہ ہے اپنے اپنے حلقے کے اندر وہاں پہ جس مرضی پارٹی میں جائیں, تو یہ ہماری پارٹی ملکی سیاست کا ایک حصہ ہے. جو سب سے مزیدار تبصرہ تھوڑی دیر پہلے ہوا ہے نا کہ اس ساری جو صورتحال سے ایک پارٹی جو بالکل پریشان نہیں ہے اور نہ اس کو پریشان ہونا چاہیے, وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے. ویسے کمال ہے سلمان صاحب, یہ تو آپ نے کمال ہی کر دیا کہ نون لیگ اس ساری ڈیولپمنٹ سے پریشان نہیں ہے. میرا خیال آپ نے جناب اعلیٰ یہ سلمان صاحب نے کہا کہ دھچکا لگا ہے نون لیگ کو. میں آپ کی تصحیح کر دوں, میں نے کہا کہ ان کو سیاسی دھچکا لگا ہے, لیکن یہ چیلنج جو ہے یہ نون لیگ کے لیے نہیں ہے, تحریک انصاف کے لیے ہے. جو کہہ رہے ہیں اگلے 5 سال بھی ہمارے ہیں. اچھا چیلنج, میں وہی کہہ رہا ہوں کہ چیلنج جناب اعلیٰ. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر جو جلسہ جس کا ذکر آپ نے کیا, اس جلسے کے اندر مطلب ظاہر بات ہے مینگل صاحب کو بٹایا گیا, ان کو نکالا گیا, وہاں پہ ایک بیانیہ دیا گیا تھا, وہ بیانیہ کدھر چلا گیا. اور آج مریم جو یہ سارے کا سارا عمل ہوا ہے, دیکھیں میرے خیال میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یقینی طور پر وہ اپنے والد صاحب کے مشوروں کے اوپر جو ہے ایڈوائس کے اوپر چلتے ہیں, وہ انہی کے مشورے لیتے ہیں, لیکن انہوں نے بالکل اس وقت چت کر دیا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو. کیا آپ کو کہیں نون لیگ جو وہ پی ڈی ایم کا بیانیہ, ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ کہیں نظر آتا ہے؟ میرے خیال میں مریم صاحبہ کو اب یہ سوچنا پڑے گا, ان کے چچا جان جو بات کرتے ہیں اور اپنے بڑے بھائی کو بھی سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو بھی سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں, وہ امبیرسمنٹ والا جو معاملہ ہے
وہ یہی ہے کہ جناب اعلیٰ پاکستان کی جو معروضی حالات ہیں وہ بڑے مختلف قسم کے ہیں. پی ڈی ایم کا اجلاس ہے یہاں پہ سیاست جو اگر آپ نے پارٹی کو آگے بڑھانا تو وہی میں بتا رہا ہوں کہ پی ڈی ایم تو میرے خیال میں انا للہ و انا الیہ راجعون ہو گیا ہوگا. پی ڈی ایم کے اندر تو کوئی چیز نہیں رہ گئی. اس آج جو جوائننگز ہوئی ہیں اس کے بعد تو بالکل اگر کوئی چانس تھا بھی کسی سطح کے اوپر ان کا آپس میں ملنے کا, مجھے تو کم از کم نہیں لگتا. ویسے سیاست کے اندر حرف آخر کوئی چیز نہیں ہوتی ہے. باقی آنے والے دنوں کے اندر آپ ایک چیز ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ ابھی جو جام کمال صاحب ہیں جو وہاں پہ چیف منسٹر ہیں, یہ نون لیگ کے اندر ہوا کرتے تھے. یہاں پہ ان کے پیٹرولیم کے اسٹیٹ منسٹر تھے. میرا ریسنٹلی بلوچستان کا چکر لگا ہے. اگین ہر بندے کی اپنی رائے ہے, وہ وہاں پہ اپنی حکومت کافی اچھے انداز سے چلا رہے ہیں اور آن گراؤنڈ جو ہے وہ کافی ڈیولپمنٹ پروجیکٹس جو آپ کو نظر آتے ہیں. ماضی میں آپ کو یاد ہوگا جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, رئیسانی صاحب تھے, کوئی 75 ارب روپے کے قریب ایک پروجیکٹ وہاں پہ بلوچستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے دیا گیا تھا اور آن گراؤنڈ 0/0 چیزیں نظر آئی تھیں. لیکن اب چیزیں وہاں پہ مختلف ہیں اور میرے خیال میں جو ہے سیاسی جماعتیں ہیں وہاں پہ بھی ان کو موقع مل رہا ہے کام کرنے کا, اور آنے والے الیکشن کے اندر ہمیں کافی جو ہے انٹرسٹنگ چیزیں نظر آئیں گی. اس سارے کا سارا جو میرے خیال میں جو سوچنے کی ضرورت ہے اور جو پریشانی یا چیلنج ہے, چلو میں الفاظ استعمال کر لیتا ہوں سمان صاحب کے, وہ چیلنج اس وقت نون لیگ کے لیے ہے کہ انہوں نے اپنے پنجاب, اپر پنجاب, سینٹر پنجاب سے اگر باہر نکلنا ہے تو وہ کون سا بیانیہ لے کے نکلنا ہے, کیونکہ جو بیانیہ ابھی تک انقلابی گروپ ان کا سامنے لے کے رکھ کے آگے چل رہا ہے اس سے دن بدن ان کی پارٹی سکڑ رہی ہے. اور پنجاب کے اندر بھی دیکھیے اگر یہی لڑائی جھگڑا رہا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو زندگی دے, جب 2023 کے الیکشن کی طرف جائیں گے تو پھر دیکھیے گا کہ ان کے حالات تو واقعات کس طرف جاتے ہیں. وہ ابھی بھی ان کے جو وہ لوگ جو شخصیات ہیں, جو الیکٹیبلز ہیں, جو اپنی مرضی جب ان کا دل کرتا ہے جس مرضی پارٹی میں جاتے ہیں, جو اب ان کے ساتھ ہیں, وہ ابھی تک پریشان ہیں کہ جناب اعلیٰ 5 سال ہم نے مار کھائی ہے اپوزیشن کے اندر. جتنے فکر خاور صاحب کو نون لیگ کی ہے, اگر نون لیگ کو خود ہو جائے نا تو میرے خیال ان کی آنکھیں کھل جائیں. لیکن اس کے ساتھ ہمارے پاس وقت کی قلت ہے خاور.